अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जब ज़मीन नाइंसाफ़ी से भर जाएगी, जिसकी तरफ हम जा रहे हैं, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खुशखबरी दी उस शख्स के बारे में जो दुनिया में अदल व इंसाफ़ कायम करेगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो इस दुनिया को अदल व इंसाफ़ से इस तरह भर देगा जैसा कि बुराई और नाइंसाफ़ी ने दुनिया को घेरे में लिया हुआ है। और इस जुल्म सितम के दिनों के बाद अच्छे दिन आना शुरू हो जाएंगे। अल्लाह ताला इस उम्मत को दोबारा से वो मकाम दे देगा जिस तरह इस उम्मत की पहले शान व शौकत थी। मुसलमानों की आपस की नाइत्तेफाकी से इत्तेफाक की तरफ, आपस की नफ़रतों को मोहब्बतों में तब्दील कर देगा। उस खलीफा के बारे में 1005 हदीस हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल है। इसमें से 4 सही अहदीस हैं। एक दफ़ा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ोहर के वक्त मस्जिद में तशरीफ़ ले आए और क़यामत की निशानियों के बारे में फ़रमाने लगे, यहाँ तक कि असर की अज़ान हो गई और असर की नमाज से फ़ारिग़ होकर दोबारा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत की निशानियों के बारे में फ़रमाने लगे और यहाँ तक कि मग़रिब की अज़ान हो गई। सहाबा फरमाते हैं कि बहुत सारी बातें हमें याद रही और बहुत सारी भूल गई। क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये होगी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नबूवत तुम्हारे दरमियान रहेगी जब तक अल्लाह चाहे, और नबूवत ख़त्म हो जाएगी जब अल्लाह चाहे। हमें ये मालूम है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमा गए और नबूवत ख़त्म हो गई। किसी शख्स ने पूछा, या रसूलल्लाह, नबूवत के बाद क्या होगा? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर दौर आएगा सच्चे खलीफों का, और वो खलीफा रहेंगे जब तक अल्लाह चाहे, और फिर अल्लाह वो दौर भी ख़त्म कर देगा। किसी ने पूछा, इसके बाद क्या होगा या रसूलल्लाह? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर ऐसा दौर आएगा कि खिलाफत और बादशाहत कबीलों और ख़ानदानों में तकसीम हो जाएगी, यानी ख़ानदान में से एक के बाद दूसरा तख्त पर बैठेगा। अगर बाप मर गया तो उसका बेटा या भाई तख्त पर बैठेगा, यानी एक के बाद दूसरे एक ही ख़ानदान में खलीफा बनेंगे। और ये दौर भी जब तक अल्लाह चाहेगा उस वक्त तक रहेगा, और फिर ये दौर भी ख़त्म हो जाएगा, और फिर इसके बाद बर्बादी और जुल्म व सितम का दौर आएगा, और वो दौर भी जब तक अल्लाह चाहे रहेगा। फिर उसके बाद मुसलमानों गौर से सुनो, हमें खुशखबरी हो कि एक सच्चे और अदल इंसाफ वाले खलीफा का दौर आएगा जो मुसलमानों की क़यादत करेगा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर, जिसको हम इमाम मेहदी कहते हैं। मेहदी के मानी है जिसके सब मुंतज़िर हो, यानी जिसका इंतज़ार हो रहा हो। बाज़ इल्म रखने वालों का मानना है इमाम मेहदी पैदा हो चुके हैं, जबकि कुछ का ख्याल है कि अभी थोड़ा वक्त बाकी है। वल्लाहु आलम। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेहदी मेरे ख़ानदान से होगा, यानी फ़ातिमा ज़हरा के औलाद में से होगा। उसका नाम मेरा नाम होगा, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनके वालिद का नाम मेरे वालिद का नाम होगा, यानी अब्दुल्ला। और जैसा कि दुनिया बरी होगी जुल्म व सितम, क़त्ल व गारत से और हर किस्म की बुराई से, इमाम मेहदी उसको भर देंगे इंसाफ और अदल से। अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया, मेहदी मेरी औलाद में से होगा, और अल्लाह ताला उसे एक ही रात में मुसलमानों की क़यादत के लिए तैयार कर देंगे। यानी मेहदी को ये मालूम नहीं होगा कि वो मेहदी है, और मेहदी इस काबिल नहीं होगा कि वो उम्मत की क़यादत करे तब तक, यानी उस एक रात तक जब अल्लाह ताला उस रात मेहदी को इस काबिल बनाएगा। हदीस में आता है कि एक बादशाह अरबों की एक मुल्क में मर जाएगा और इसके बेटे या फिर 3 बेटे बादशाह बनने की दौड़ में आपस में लड़ पड़ेंगे, और इस लड़ाई को ख़त्म करने के लिए मेहदी खामोशी से मदीना से मक्का की तरफ रवाना हो जाएगा, क्योंकि वो नहीं चाहेगा कि उस लड़ाई का हिस्सा बने या फिर लोग उसकी तरफ राग़िब हो। इसी वजह से वो चुपके मक्का पहुँचेंगे। दूसरी तरफ लोग भी उसका ताक़ुब करते मक्का पहुँचेंगे और लोग उसे ढूंढ लेंगे और उसे काबा की तरफ ले जाएंगे।
اور رکن یعنی حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان والی جگہ پر لوگ ان سے بیعت لیں گے جبکہ وہ منع کر رہا ہوگا، اور جو ہی وہ بیعت لیں گے اسی وقت دو چیزیں رونما ہو جائے گی۔ ایک فوجی دستہ شام سے روانہ ہو جائے گا تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پر حملہ کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ کے گھر سوئے ہوئے تھے اور سوتے وقت بے چینی سے حرکت کرنے لگے، اور بے چینی اتنی تھی کہ نیند سے بیدار ہوئے تو عائشہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، میں نے بڑی عجیب چیز دیکھی جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول نہیں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عجیب منظر میں نے دیکھا، ایک بڑی فوج مکہ کی طرف روانہ تھی تاکہ وہ مکہ پر حملہ کر کے میری اولاد میں سے ایک آدمی کو قتل کر سکے۔ سب سے پہلے لڑائی امام مہدی کی عرب کے ساتھ ہوگی، کیونکہ وہ عرب لوگ امام مہدی کو جھوٹا کہیں گے جو کہ وہ غلط ہوں گے۔ وہ مکہ کے مشرق کی طرف سے آئیں گے تاکہ امام مہدی کے ساتھ لڑائی کر سکے، اور وہ فوج جب بیدا کے مقام پر جو کہ صحرائی علاقہ ہے مکہ اور مدینہ کے درمیان جب وہاں پر پہنچیں گے تو زمین اسے دنس لے گی اور اس میں سے کچھ لوگ رہ جائیں گے تاکہ یہ خبر آگے پہنچا سکے، اور جب یہ واقعہ ہو جائے گا تو لوگوں کو یقین ہو جائے گا کہ یہی اصل میں امام مہدی ہے۔ تو سب سے پہلے فوجی دستہ کالے جھنڈوں کے ساتھ خراسان کی سرزمین سے یعنی افغانستان سے نکل پڑے گا اور بہت سے ممالک سے گزر کے امام مہدی کی مدد کے لیے پہنچ جائے گا۔ پہلا پڑاؤ عرب کے جزیروں میں ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امام مہدی کی لڑائی دو خلافت کے اولاد میں سے ہوگی۔ ہماری ماضی میں بہت سے خلیفہ گزرے ہیں، خلافت عثمانیہ، عباسی خلافت، فاطمی خلافت اور اموی خلافت۔ اللہ علم اس میں سے کس کی اولاد سے امام مہدی کی جنگ ہوگی، لیکن سب سے پہلے عرب ہوں گے، اس حساب سے یا تو عباسی اور یا اموی ہوں گے، اللہ علم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امام مہدی ان سب کو قتل کر دیں گے۔ تو ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، اگر اس میں سے ایسے مسلمان ہو جو سچے ہو اس کا کیا بنے گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ان سب کو اکٹھا کیا جائے گا اور ہر ایک کو اس کی نیت کے بقدر سزا یا جزا دی جائے گی، اگرچہ وہ بھٹکے ہوئے لوگوں کے ساتھ ہو۔ اور پھر اس کے بعد فارس کے خلاف پڑاؤ ہوگا جو کہ آج کل ایران کہلاتا ہے، اور پھر اس کے بعد اگلا پڑاؤ روم کے خلاف ہوگا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے الملحمۃ الکبریٰ کہا۔ انگلش میں اسے آرمگیڈن کہتے ہیں، یعنی سب سے بڑی جنگ۔ روم آج کل ایک چھوٹے ملک کا نام ہے، لیکن ہمارے علماء کا کہنا ہے کہ اس سے مراد آج کل کا یورپ ہے، اور روم جو کہ بیزانٹینس کہلاتے ہیں، یورپ کے لوگ اسی کی اولاد ہے۔ سب مسلمان ایک طرف ہوں گے جبکہ دوسری طرف 80 جھنڈوں کے ساتھ فوج ہوگی، اور ہر ایک جھنڈے کے نیچے 12,000 لوگ ہوں گے۔ جب دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوں گی اور جنگ کے لیے آگے بڑھیں گے تو مسلمانوں میں سے تہائی حصہ وہاں سے ڈر کے مارے بھاگ جائے گا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کبھی قبول نہیں فرمائیں گے، کیونکہ لڑائی سے بھاگ جانا بزدلی، اللہ پر یقین نہ رکھنا اور لوگوں میں خوف ڈالنا ہے، اور لڑائی شروع ہو جائے گی۔ بڑی خونریز اور شدید جنگ ہوگی، تہائی فوج مسلمانوں کی شہید ہو جائے گی اور تہائی فوج کو اللہ تعالیٰ فتح نصیب فرمائیں گے اور وہ مال غنیمت اکٹھا کریں گے۔ حدیث میں آتا ہے کہ ایک قبیلے سے 99 لوگ شہید ہوں گے اور صرف ایک باقی رہے گا۔ مسلمان مصروف ہوں گے مال غنیمت اکٹھا کرنے میں۔ آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اتنی بڑی جنگ یعنی ملحمۃ کبریٰ، سب سے عظیم اور بڑی جنگ کے بعد مسلمان تھوڑا سا سکھ کا سانس لیں گے، لیکن اتنے میں ایک آواز آئے گی، مسلمانوں، دجال تمہاری سرزمین پر آ گیا ہے۔ پھر مسلمان دجال کے مقابلے میں صف آراں ہوں گے اور دجال بھی قتل کر دیا جائے گا۔ اس کی تفصیل میں پچھلی ویڈیو میں بیان کر چکا ہوں۔ امام مہدی کا دور ایک سخت مشقت کا دور ہوگا، اور حدیث میں آتا ہے کہ امام مہدی تمہارے درمیان 7 سال رہیں گے اور شاید 8 سال، اور اگر مزید رہا تو 9 سال تک۔ اس کے بعد غربت ختم ہو جائے گی، زکوٰۃ کا سسٹم رائج کیا جائے گا، اتنی سختی سے کہ کوئی غریب نہیں رہے گا۔ لوگ زکوٰۃ دینے نکلیں گے تو کوئی زکوٰۃ لینے والا نہیں ملے گا۔
امام مہدی دنیا کو عدل و انصاف سے ایسا بھر دیں گے جیسا کہ اس سے پہلے فساد اور جنگ و جدل سے بری تھی۔ اللہ ہمارے ایمانوں کی حفاظت کرے۔ امید ہے میری یہ کوشش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔